کے چنار میں موت کا رقص جاری بھارتی درندوں کا نہتے کشمیریوں کے خون سے ہولی کھیلنے کا سلسلہ نہ رکا گزشتہ ماہ خاتون سمیت 34 نہتے کشمیریوں کو شہید کیا بھارتی بھیڑیوں نے 140 گھروں کو مسمار کر کے سینکڑوں کشمیریوں کو بے گھر کیا اور امن احتجاج کرنے والے کشمیریوں کو گولیوں اور پیلٹ گن سے نشانہ بنایا قابض فوج کے ظلم و بربریے سے اگست کے مہینے میں 483 کشمیری شدید زخمی ہوئے دو خواتین بیوہ اور 6 بچے یتیم ہوئے کٹھ پتلی انتظامی نے گزشتہ ماہ 196 حریت رہنماؤں کو نظر بند کیا مختلف علاقوں میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس معطل رکھی گئی